بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم، کیا حال ہے؟ صحیح ٹھیک ہو؟ اے اپنا یوٹیوب چینل ایم این صدیق ولوگ، کیا حال ہے میرے بھراؤ؟ ٹھیک ٹھاک ہی ہوئے، خیر خیریت ہے؟ جہرا سارے چینل دے نو آئے نا، سب کو سبسکرائب کر گئے، نال چھوٹا جا بیل آئیکن کھڑا ہو سی اوکو پریس کر گئے، تاکہ ساری ہر نوی آنے والی ویڈیو تارے تک بہت جلدی پہنچتی رہے، تارے تک آتی رہے، یعنی کہ نوٹیفکیشن تارے کو پہنچتا رہے۔ تو بہت اچھی اچھی ویڈیو بنانے ہونے اساں سرائیکی اچ، ٹھیک ہے؟ اردو تو سب کو آتی نہیں، لیکن یہ ہے کہ بس تھوڑی بہت اردو بول گنے کوشش کرنے کہ سیکھوں۔ یہ تارا بھرا ہے یوٹیوب دے اپنا چینل ہے، سکو سر یار ویڈیو پوری ڈیٹی کرو، اصل بندے ہیں نا میں کہیں بولے بھولی بنے تھا، چھوٹی جی غلطی ہوں مسٹیک کر دے معاف کر دیتا کرو، ٹھیک ہے؟ سکھ ویسو بڑے یوٹیوبر بن ویسو ایک نہیں، پر یہ ہے کہ محنت کرنے پہ انشاءاللہ محنت پھل ضرور مل سی، تو سا بھی محنت کیتی کرو تو کوئی پھل ضرور مل سی۔ ساری ویڈیو سکیپ نہیں کرنی، انشاءاللہ آج دی بہت اچھی ویڈیو تھی بنا لیے۔ میں آیا وتا گھا کپن، برسین دا گھا وایا ڈوراں دا گھا کپن آیا وتے، میں چھوٹا جا بیراواں کو نا ولوگ بڑا دے مختصر گال کروں چا، گپ شپ تھی ویسے کام کار اتنا ان کو نو وہاں ولوگ بناون دا ٹائم ہی نہیں ملدا، پانچ سات منٹ دا چھوٹا جی میں بنا دے بھراواں کو ہیلو ہائے کر گنو ایویں ہیلو ہائے۔ تارے بھراواں دا بڑا شکر گزار ہاں، تساں میرے کو بہت سپورٹ کرن دے، بالکل سپورٹ کرن دے، میری ویڈیو دے دے، میں تارا دلی دل تو شکر گزار کرنا، بڑی محبت دے دا شکریہ بھائی جان جہرے دے دے میرے بھرا میرے نال جرا ہی تاون کریں دے، جرا میری ویڈیو دے دے، میں دل تو دا شکریہ ادا کرنا، چھوٹے ٹیوبر خاص کر تاری مہربانی، انشاءاللہ تسا میری ویڈیو دے دے میں تواری دے دا ہونا، آپا ایک بھائی سپورٹ کرے سدا کہاں تھی سو پر جری محنت کرنے پہ یہ نہیں چھوڑنی، محنت تا پھل ضرور مل سی تو کو، بس لگے رہو انشاءاللہ کامیابی تارے قدم چم سے۔ دے پہلے تو آپ نے سب سے پہلے گھبرانا نہیں ہے چھوٹے یوٹیوبر، ٹھیک ہے؟ محنت کتی رکھو انشاءاللہ رنگ لگ سی تو کو، ٹھیک ہے؟ میں تیری گھا وڑ گیا نا، گھا چاہ دے تو ڈھور کھڑے بکھے باک دے کھڑے ہیں، میں کنے دے کھڑے ہیں، تو میں انہوں کو وہاں دے گھا سٹے نا تو کہنا ہاتھ دے مشین ہے اپنی پیٹر والی دکھا نہیں نہ ٹوکے والی با ہاتھ نالی ٹوکے ہونے، ٹھیک ہے نا؟ انشاءاللہ میں وینا میں کو گھا گھات کے نواز تو کو بکایا ویڈیو بھائی دکھے سو انشاءاللہ، ٹھیک ہے؟ دعا میں یاد رکھا ہے دے میری ویڈیو پوری ٹھیک ہے، سکیپ نہ کتے کرو، پھر ہم کو دلان سے یاد رکھا ہے، مہربانی شکریہ، اللہ حافظ۔ آج دا ویلوگ والی تھے اینڈ کریں دے پہ، اگلی ویڈیو چوال تو کو ملتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اللہ حافظ، اللہ نگہبان، اللہ خوش رکھے آپ سب کو، اپنی حفظ ایمان میں رکھے، ٹھیک ہے؟ پانچ وقت نماز ہی پڑھی کرو تو خدا کو یاد رکھا کرو، ٹھیک ہے؟ مہربانی شکریہ، ویلے بیٹھے ہو تو استغفر اللہ کوئی درود شریف وغیرہ پڑھ ہی رکھا کرو، ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے مہربانی، ٹھیک ہے، السلام علیکم۔